السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈراما چینل میں خوش آمدید دوستو. ڈراما سیریل فطرت کی نئی آنے والی اقساط کی نئی پرومو نشر کر دی گئی ہیں, جس میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ حارس اور علیزے کی بات طے ہو گئی ہیں. ان لوگوں نے حارس کو بلایا تھا, اس سے پوچھا تھا کہ کسی ہمدردی کے تحت تو نہیں, لیکن حارس کے جذبات دیکھنے کے بعد بلاخر اس رشتے کے لیے ہاں کر دی گئی ہیں. لیکن یہاں پر فاریہ کا بدترین انجام شروع ہو گیا ہے. آپ دیکھنے والے ہیں کہ فاریہ کو پیسوں کی ضرورت ہے, بلال نے اسے دھوکہ دے دیا ہے اور شہباز بھی اس کی کوئی شرط نہیں مان رہا. اب وہ ارباز کے پاس آئے گی, لیکن ارباز اسے پہلے سے ہی نفرت کرتا ہے, اسے ریجیکٹ کر چکا ہے. کیا اب رافیہ اور ارباز کی بھی شادی ہو جائے گی؟ کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا. شکریہ.